السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات، اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. اس سے قبل کے ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے امام طبرانی کی ایک اہم روایت المعجم الصغیر کے حوالے سے نقل کی تھی، جس میں ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی شدید اور والہانہ محبت کا اظہار کیا تھا، یہاں تک کہ کہا کہ میں اپنے گھر میں ہوتا ہوں لیکن آپ کی یاد ستاتی ہے، فما اصبر حتى آتيك فانظر اليك، مجھے برداشت نہیں ہوتا ہے، میں صبر نہیں کر پاتا، یہاں تک کہ آپ کے پاس آتا ہوں اور آپ کے چہرے انور کو دیکھتا ہوں تو مجھے قرار مل جاتا ہے، لیکن جب میں اپنی اور آپ کی موت کو یاد کرتا ہوں، مجھے یقین ہے کہ آپ انبیاء کرام کے ساتھ جنت کے اعلیٰ ترین مقام میں ہوں گے. وَإِنِّي إِذَا دَخَلْتُ الْجَنَّةِ، اور جس وقت میں اللہ کی جنت میں داخل ہوں گا، انشاءاللہ، خَشِيتُ أَلَّا أَرَاكَ، میں آپ کو نہیں دیکھ پاؤں گا. سوچئے کہ جنت میں جانے کے بعد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت انہیں ستا رہی ہے کہ اللہ رب العالمین جب مجھے جنت میں داخل کرے گا اور میں نبی کا دیدار نہیں کر پاؤں گا تو یہ میرے لیے بے چینی کی بات ہے کہ میں اپنے حبیب، اپنے محبوب کا دیدار نہیں کر پاؤں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ سورہ نساء کی ایک آیت لے کر حضرت جبرائیل علیہ السلام اترے. بات محبت کی تھی اور آیت نازل بھی اطاعت کی، یعنی وہی محبت سچی ہے جس میں اطاعت اور فرما برداری پائی جاتی ہے. صرف زبانی طور پر نبی سے محبت کا دم بھر دینا یہ کافی نہیں ہے، بلکہ آپ کی محبت کے ساتھ آپ کی اطاعت بھی ہونا چاہیے. یہی اصحاب کرام کا طریقہ کار تھا، جن کے ایمان کو ہمارے لیے قرآن مجید نے معیار قرار دیا. سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا، اگر تم لوگوں نے ویسا ہی ایمان لایا جیسا اصحاب کرام ایمان لے کر آئے تو ہدایت ملے گی، ورنہ ہدایت ملنے والی نہیں ہے. صحیح راستہ، صحیح راستے کا علم کچھ نہیں ملے گا جب تک کہ تمہارا ایمان اصحاب کرام کے ایمان کی طرح نہیں ہو جاتا. آیت نازل بھی، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. جو اللہ کی اطاعت کرے، رسول کی اطاعت کرے، تو یہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگا؟ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ، یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے. مِنَ النَّبِيِّينَ، نبیوں کے ساتھ. وَالصِّدِّيقِينَ، اللہ کے انتہائی سچے بندوں کے ساتھ. وَالشُّهَدَاءِ، اللہ کی راہ میں شہید ہونے والے بندوں کے ساتھ. وَالصَّالِحِينَ، اور اللہ کے نیک بندوں کے ساتھ. اور ان سے بہتر رفاقت اور سنگت کیا ہو سکتی ہے؟ تو یہ محبت کی حقیقت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اظہار کرنے کے بعد قرآن مجید کی آیت کے ذریعے وضاحت کی گئی،
کہ محبت کے ساتھ اطاعت کا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ صرف محبت کافی نہیں، اصل محبت وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی طرف آمادہ کر سکے۔ محبت کے بارے میں ابتدائی اور لفظی حقیقت کو بھی سمجھ لینا چاہیے۔ عربی زبان میں تین الفاظ ہا اور با کے زیر، زبر اور پیش کی شکل میں استعمال میں ہیں۔ ایک ہے حب یعنی دانہ، جو کہ انسان کے جسم کی ضرورت ہے۔ دوسرا ہے حب یعنی محبت، جو انسان کی روحانی دنیا کی ضرورت ہے۔ اور تیسرا ہے حب یعنی محبوب۔ اب دیکھیں، حب یعنی دانہ۔ سورہ بقرہ میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حب، جو لوگ اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس کی مثال کیسی ہے؟ کمثل حب، دانے کی طرح۔ تو یہاں حب دانے کو کہا گیا ہے، یعنی ہا کے پر زبر لگا دیا جائے تو یہ دانہ بن جاتا ہے، جو کہ انسان کے جسم کی شدید ترین ضرورت ہے، اس کے بغیر انسانی زندگی نہیں چل سکتی۔ اس کے بعد ہے حب، حب یعنی محبت، جیسا کہ سورہ بقرہ میں ہی اللہ رب العالمین نے کہا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ، کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ رب العالمین کا شریک، اللہ کا ہمسر اللہ رب العالمین کے علاوہ کو بنا رکھا ہے، اور ان سے کیسی محبت کرتے ہیں؟ کحب اللہ، جیسا اللہ سے محبت کرنا چاہیے۔ لیکن ایمان والے کون لوگ ہیں؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے یہ اللہ کی محبت میں سب سے شدید ہیں، سب سے سخت ہیں، اللہ کی محبت کے مقابلے میں کسی کی محبت کو اہمیت نہیں دیتے۔ تو یہ حب یعنی محبت۔ تیسرا ہے حب یعنی محبوب، حب کا مطلب ہوتا ہے محبوب۔ چلیے اس لفظ کی وضاحت کے لیے میں بخاری کی ایک روایت، جسے انہوں نے کتاب و احادیث الانبیاء میں، جہاں انبیاء کرام کی باتیں، ان کے واقعات اور ان کی زندگی کے حالات کا تذکرہ کیا ہے، اس جگہ کے پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا۔ یہ کہتی ہیں، ان قریشن اہمہم شأن المرأة المخصومیۃ التی سرقت، کہ قریش والوں کو فاطمہ مخصومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کی بڑی فکر تھی۔ شریعت اسلامیہ کا یہ قانون ہے کہ اگر کوئی شخص 3 درہم یا ربے دینار 1/4 دینار اس کے برابر کسی چیز کو چوری کرتا ہے تو اس کا ہاتھ کلائی کے پاس سے کاٹ دیا جائے گا، لیکن قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی کسی کو اجازت نہیں ہے۔ یعنی اگر کسی کے گھر میں چور نے چوری کی تو آدمی اس چور کو پکڑ کر اس کا ہاتھ کاٹ دے، شریعت اس بات کی اجازت نہیں دیتی ہے کہ قانون کو اپنے ہاتھوں میں لیا جائے۔ قانون کو نافذ کرنے کی ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے، آدمی اور فرد کی نہیں ہوتی ہے۔ یہ غلطیاں لوگ کرتے ہیں، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت اسلامیہ نے اس بات سے منع کیا ہے، قانون اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، قانون کو حکومت کے حوالے کیا جائے، وہ نافذ کریں گے، وہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ تو 3 درہم یا ربے دینار 1/4 دینار دونوں کی قیمت مساوی ہوتی ہے۔ اگر اتنی مالیت کی چیز کوئی چوری کرتا ہے تو اس کا ہاتھ کلائی کے پاس سے کاٹ دیا جائے گا، اور اگر اس سے کم ہے تو ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ یہ قاضی کا، جج کا معاملہ ہے، اس کا فیصلہ ہے کہ جو مناسب سزا ہو دے سکتا ہے، لیکن ہاتھ کے کاٹنے کی نہیں دے گا۔ ہاتھ کے کاٹنے کے لیے کم سے کم 3 درہم یا ربے دینار 1/4 دینار کا ہونا ضروری ہے۔ اب فاطمہ مخصومیہ نے جو چوری کی تھی وہ 3 درہم سے زیادہ کی تھی، اس صورت میں ہاتھ کٹنا تھا۔ وہی بات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہی ہیں، ان قریشن اہمہم شأن المرأة المخصومیۃ التی سرقت، کہ قریش برادری کو فاطمہ مخصومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کی بڑی فکر تھی۔ یہ بنو مخصوم قبیلے کی تھی، جو کہ قریش برادری کا ایک قبیلہ تھا۔ یہاں مسئلہ سمجھ لیجئے کہ مسئلہ فاطمہ مخصومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کا نہیں، بلکہ قریش برادری کی ناک کٹنے کا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ عرب کی سب سے پاورفل مشہور برادری تھی۔ اب ان لوگوں کو اس بات کی بڑی فکر ہوئی کہ
اگر اس عورت کے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے گا تو ہماری برادری بدنام ہوگی کہ اس برادری کی عورت چوری کر رہی تھی اور چوری کے جرم میں اس کا ہاتھ کاٹ دیا گیا، کٹا ہوا ہاتھ سارے لوگ دیکھیں گے اور یہ ہمیشہ کے لیے رسوائی کا مسئلہ ہوگا۔ تو ان لوگوں نے کیا کہا؟ فقالوا ومن یکلم فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہے جو اس مسئلے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر سکتا ہے؟ یعنی ان لوگوں کو اس بات کی بھی فکر تھی کہ مسئلہ بڑا پیچیدہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ایسا شخص ہی بات کر سکتا ہے جو آپ کے نزدیک انتہائی چہیتا اور محبوب ہوگا، جس کی بات آپ مانیں۔ وہی ہوا، لوگوں نے کیا کہا؟ وَمَن يُكَلِّمُ فِيهَا إِلَّا أُسَامَةُ بْنُ زَيْد، کہ اس معاملے میں سوائے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوئی بات نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے اور محبوب ہے۔ تو دیکھیے حدیث میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا کہا گیا ہے؟ حب، محبوب کہا گیا ہے، نبی کا چہیتا، نبی کے محبوب۔ یقینی بات ہے کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات مانے گا، وہ جو کہے گا اس کو پورا کرے گا، اس کے مطالبے کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو یہ محبوب ہوتا ہے جس کی بات مانی جاتی ہے، یہ صرف زبانی محبت نہیں ہوتی۔ اب حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بات چیت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا، جو تیور تھا، یہ ہمارے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ شریعت کے معاملے میں اپنے محبوب کی بات کو بھی نہیں مانا، اور یہی دراصل شریعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی دلیل ہے کہ آپ کی ذات کے ساتھ آپ کی بات کی اہمیت کی جائے۔ صرف نبی کی ذات سے محبت تو دنیا کا ہر فرد کرتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مشرکین بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت کیا کرتے تھے، انہیں اختلاف نبی کی بات کے پر تھا۔ سورہ انعام کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا، انہم لا یکذبونک ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون، کہ یہ آپ کا انکار نہیں کرتے، انہم لا یکذبونک، یہ آپ کا انکار نہیں کرتے ہیں، بلکہ یہ ظالم کس کا انکار کرتے ہیں؟ ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون، بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا، اللہ کی شریعت یعنی قرآن و حدیث کا انکار کرتے ہیں۔ جوہد کہتے ہیں انکار، یہ کون سا انکار ہے؟ عربی زبان بڑی رچ لینگویج ہے، بڑی مالدار زبان ہے۔ جوہد عربی زبان میں اس انکار کو کہتے ہیں جو جان بوجھ کر کیا جائے، یعنی سامنے والے کو پوری حقیقت، پوری سچائی کا علم ہے، لیکن اس کے بعد بھی وہ انکار کر رہا ہے۔ ایک انکار کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ کہ آدمی کو کچھ پتا نہیں ہے، وہ انکار کرتا ہے۔ لیکن ایک انکار وہ ہوتا ہے جان بوجھ کر انکار کیا جائے، جیسا کہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ سونے والوں کی حالت بیان کرتے ہیں تین طرح کی ہے۔ ایک ہلکی نیند کا ہوتا ہے، یعنی اگر تھوڑا سا بھی اسے دھکا لگے، کچھ آواز لگے، بیدار ہو جاتا ہے۔ ایک تھوڑا گہری نیند کا ہوتا ہے، اسے تھوڑا جھنجھوڑا جائے تب اٹھتا ہے۔ لیکن تیسرا سونے کا ناٹک کرتا ہے، وہ سوتا نہیں ہے، تو آپ اس کے پر بالٹی بھر پانی بھی ڈال دیں گے، کتنا بھی ہلا ڈولا کریں گے، وہ اٹھنے والا نہیں ہے، اس لیے کہ وہ سونے کا ناٹک کر رہا ہے۔ تو یہاں پر بھی جوہد انکار جو ہے، یہ جان بوجھ کر انکار کیا جا رہا ہے، پوری حقیقت کا علم ہے۔ سوچئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی ان کے سامنے تھی، ایسا ماحول اور معاشرہ جہاں برائیاں قدم قدم کے پر دعوت دیتی تھیں، برائی کا ماحول تھا، تجارت میں جھوٹ بولنا، لوگوں کے مال کو لوٹ لینا، صداقت کا کوئی اعتبار نہیں تھا، پاکیزگی، خوش اخلاقی، حسن اخلاق، ان ساری چیزوں کے بارے میں کوئی تصور نہیں تھا، ناپید تھیں۔ ایسے ماحول اور معاشرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال بتایا، لیکن مجال ہے کہ کسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کسی بھی ایک معاملے کے پر، چاہے وہ صداقت ہو، راست بازی، معاملات زندگی کے اندر لین دین ہو، یا کسی سے اخلاقی اعتبار سے، ملنے جلنے کے اعتبار سے، زبانی اعتبار سے، کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف پہنچی ہو، کسی نے آپ کو جھوٹ بولتا ہوا پایا ہو؟ نہیں۔ کسی نے آپ کو خیانت کرتا پایا ہو؟ نہیں۔ کسی نے آپ کو دھوکہ دیتے ہوئے پایا ہو؟ نہیں۔ کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتے ہوئے پایا؟ نہیں۔
کسی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجارت کے وقت کسٹمروں کو دھوکہ دیتے ہوئے جھوٹی قسم کے ذریعے اپنا مال بیچتے ہوئے پایا؟ نہیں، ہر اعتبار سے آپ کا کیریکٹر، آپ کے اخلاق لوگوں کے لیے معیار تھے۔ تو اس سے بڑھ کر دلیل کیا ہو سکتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سالہ زندگی ان کے سامنے بالکل پاک و صاف تھی، ایک کورے کاغذ کی طرح جس کے پر ایک دھبا نہیں تھا۔ اس سے بڑھ کر کیا دلیل چاہیے؟ الصداقت کا اتنا بڑا معیار بنا ہو، وہ اللہ رب العالمین کی ذات کے بارے میں کیسے جھوٹ بول سکتا ہے؟ ناممکن ہے۔ وہ جان بوجھ کر انکار کر رہے تھے۔ قرآن وہی کہہ رہا ہے، انہم لا یکذبونک، یہ آپ کا انکار نہیں کر رہے ہیں بلکہ یہ آپ کو تو امین کہتے ہیں، صادق سچا کہتے ہیں۔ ہجرت کے موقع پر آپ کی جان کے دشمن بھی بنے ہیں اور امانت بھی آپ ہی کے پاس رکھوائے ہوئے ہیں۔ اب کیا چاہیے دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر اعتبار اور یقین کی؟ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، بلکہ یہ ظالم اللہ کی آیتوں کا، اللہ کے قرآن کا، نبی کے فرامین کا جان بوجھ کر انکار کرتے ہیں۔ جان بوجھ کر، پوری حقیقت کا علم ہے تو یہ جہد ہوتا ہے، انکار ہوتا ہے۔ قرآن مجید نے کہا کہ مشرکین کو نبی کی ذات نہیں، نبی کی بات سے اختلاف تھا۔ وہ نبی کی ذات سے محبت کرتے تھے اور اختلاف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے کرتے تھے۔ اس کی ایک بڑی مثال بھی ہے کہ جب ابو لہب، جس کے نام کے پر ایک سورہ نازل ہوئی، سوچئے قرآن مجید میں بڑے بڑے دشمنان اسلام ہیں، ابو جہل ہے، ولید بن مغیرہ ہے، عتبہ ہے، شیبہ ہے، ربیعہ ہے، امیہ بن خلف ہے، کسی کا نام نہیں لیا گیا۔ ابو جہل جیسے بدترین دشمن، جس کے مرنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، فرعون ھذہ الامہ، یہ میری امت کا فرعون ہے، جس نے جان بوجھ کر میرا انکار کیا، ساری حقیقت کا علم تھا، یہ اعتراف بھی کرتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت، آپ کی امانت داری کا، اس کے بعد بھی ایمان نہیں لایا۔ لیکن اتنے بڑے بڑے دشمنوں کا تذکرہ قرآن مجید میں نام لے کر نہیں کیا گیا، اشارے میں یا کسی واقعے کے تناظر میں نام کہیں نہیں لیا گیا۔ نام لیا گیا تو ابو لہب کا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا۔ چلیے پہلے میں اس کی وضاحت کر دوں، اس کے بعد جو باتیں اس ضمن میں رکھ رہا ہوں وہ آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی۔ آخر ابو لہب کا نام لے کر پوری ایک مکمل سورہ کیوں نازل ہوئی؟ اس کی وجہ ہے، عرب کا یہ دستور اور قاعدہ تھا کہ اگر کوئی شخص کوئی دعوت یا کوئی تحریک اور کوئی تنظیم لے کر کھڑا ہو تو وہ یہ دیکھا کرتے تھے کہ اس دعوت کے پیش کرنے والے کے گھر والے، اس کے خاندان والے اس دعوت کو سپورٹ کر رہے ہیں یا نہیں، اس تنظیم اور اس تحریک کو مان رہے ہیں یا نہیں، اسے فالو کرتے ہیں کہ نہیں۔ اگر اس کے گھر والے، اس کے خاندان والے اس کے سپورٹ، اس کی حمایت میں ہے تو لوگ اس بات کو ماننے کے لیے آمادہ ہوتے ہیں کہ گھر والے بھی سپورٹ کر رہے ہیں، اس لیے ہم کو بھی اس بات کو ماننا چاہیے۔ لیکن اگر اس دعوت کو اس کے گھر والے نہیں مان رہے ہیں تو لوگ اس کو نہیں مانتے تھے، اس لیے کہ جب گھر والے سپورٹ نہیں کر رہے تو ہم کیا کریں گے۔ ابو لہب نے جو حرکت کی تھی کہ ایک طرف تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خوشی میں حضرت صہیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ابو لہب کی لونڈی تھی، جب اس نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی خبر دی، اسے آزاد کر دیا، یعنی نبی کی ذات سے اتنی محبت تھی کہ آپ کی پیدائش کی خوشخبری سننے کے بعد ابو لہب نے اپنی لونڈی حضرت صہیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا۔ لیکن نبی کی بات سے اختلاف کتنا شدید تھا، جس کی بنیاد کے پر سورہ لہب نازل ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سب سے پہلے کوہ صفا کے پر، جو مشرکین مکہ کا چینل تھا جہاں سے ہر کسی کی بات سنی جاتی تھی، اور اگر اس جگہ کے پر کوئی آدمی کھڑا ہو کر کوئی خبر دے، کوئی بات پیش کرے، کوئی جا نہیں سکتا تو اپنے گھر کا کوئی آدمی یا اپنے غلام کو وہاں بھیج دیتا کہ اس چینل سے جو بات پیش کی جا رہی ہے وہ خبر لے کر آؤ، اتنی اہمیت تھی۔ جس طرح کے ہمارے یہاں نیوز چینلز ہوتے ہیں، اگر وہاں سے کوئی نیوز، کوئی خبر دی جاتی ہے تو ہمارے لیے نزدیک معتبر ہوتی ہے، تو ایسے ہی مشرکین مکہ کا جو چینل تھا وہ کوہ صفا، صفا کی پہاڑی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کے پر کھڑے ہو کر
اللہ کے دین کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کی، کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم، لا الہ الا اللہ یعنی اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا، اللہ کے اکیلے معبود ہونے کا اقرار کر لو، اس کے نتیجے میں تمہیں کیا ملے گا؟ تفلحوا، کامیابی ملنے والی ہے، اور یہ کامیابی کتنی بڑی ہوگی؟ تملک العرب والعجم، اللہ تمہیں عرب کے علاوہ عجم کا یعنی عرب کے علاوہ جو کنٹریز اور جو علاقے ہیں اس کا بھی تمہیں مالک بنا دے گا۔ ابو لہب نے فوراً کھڑے ہو کر کہا تب لکا یا محمد علی ہادہ جماعتنا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرا برا ہو، کیا اسی لیے تو نے ہم کو یہاں جمع کیا ہے کہ ایک اللہ کی دعوت دے سکے؟ علی ہادہ جماعتنا، اسی لیے ہم کو جمع کیا ہے، یعنی اسے نبی کی ذات سے محبت تھی لیکن نبی کی بات سے شدید اختلاف تھا، یہاں تک کہ دیگر روایات میں آتا ہے کہ اس نے پتھر اڑا کر نبی کو مارنے کی بھی کوشش کی تھی۔ نبی کی ذات سے محبت اور نبی کی بات سے اختلاف، یہ بات اللہ رب العالمین کو گوارا نہیں ہے۔ تو جو مسلمان اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، نبی کی محبت کا بڑا دم بھرتے ہیں لیکن اطاعت کی، نبی کے طریقے کی اور آپ کے طریقے کے مطابق چلنے کی بات آتی ہے تو وہاں منہ پھیر لیتے ہیں، انہیں سوچنا چاہیے کہ وہ کس کے طریقے کو اپنائے ہوئے ہیں۔ ہمیں اپنے طریقے کو یعنی محبت کے ساتھ اطاعت ہونا چاہیے، اس کو صحیح کیا جائے۔ محبت ہے بہت ضروری ہے، ذرا سا آگے بڑھنے کے بعد اطاعت بھی کر لیجئے تو آپ کی محبت کا ثبوت دلیل مل جائے گی، اور یہ چیز اللہ رب العالمین کی جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من اطاعنی دخل الجنہ، جو میری اطاعت کرے گا وہ اللہ کی جنت میں جائے گا۔ تو ایسی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیجئے جو آپ کی اطاعت اور آپ کی فرما برداری کی طرف ہم کو آمادہ کرے۔ تو یہ ابو لہب، جس کے رد میں قرآن مجید کی ایک سورہ نازل ہوئی، اس کی وجہ یہ تھی کہ اس نے کوہ صفا کے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اعلانیہ دعوت دیتے وقت سارے لوگوں کو یہ پیغام دے دیا کہ ہمارا قبیلہ، ہماری برادری بنو ہاشم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سپورٹ میں نہیں ہے، اس لیے قرآن مجید نے اس کا نام لے کر سورہ نازل کی، ورنہ کسی کے بارے میں نام لے کر سورہ نازل نہیں کی گئی ہے۔ تو یہ ابو لہب کی مثال جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس کی وجہ یہ ہے یہ میں ثابت کر سکوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ آپ کی بات سے بھی محبت ہونا چاہیے، آپ کی ذات کو بھی مانا جائے، آپ کی بات کو بھی مانا جائے، نبی کو مانا جائے، نبی کی بھی مانا جائے۔ صرف نبی کو ماننا، نبی کی نہیں ماننا، یہ اللہ رب العالمین کو پسندیدہ نہیں ہے۔ ہم غور کریں ہمارا طریقہ کیا ہے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر اصحاب کرام والا یا ابو لہب والا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہیں صدیق کا سب سے سچے ہونے کا خطاب دیا گیا، اس لیے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر ایمان لایا، نبی سے شدید محبت کی، اپنی جان کو داؤں کے پر لگایا، سارا مال نبی کی خدمت میں پیش کیا، جب مانگا جتنا مانگا اس سے زیادہ دینے کی کوشش کی، اور آپ کے مشن اور آپ کے مقصد کو، آپ کے دین کو بندوں تک پہنچانے کی مکمل کوشش کی۔ اور ابو لہب وہ تھا جس نے نبی کی ذات سے تو محبت کی لیکن نبی کی دعوت اور نبی کی بات کے پر پتھر برسائے۔ ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طریقے پر چلنا ہے، یا تو ابو لہب جس کے رد میں قرآن مجید کی ایک مکمل سورہ نام لے کر نازل کی گئی ہے۔ تو نبی کی ذات کے ساتھ نبی کی بات سے بھی محبت ہونا چاہیے، اس کے مطابق چلنا چاہیے۔ قرآن مجید نے وعدے کا انہم لا یکذبون، یہ آپ کا انکار نہیں کرتے، ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون، بلکہ یہ ظالم جان بوجھ کر آپ کے پر اتاری ہوئی شریعت کا انکار کرتے ہیں، اللہ کی آیات کا جو قرآن و حدیث کی شکل میں ہے انکار کرتے ہیں۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں اختلاف نہیں تھا بلکہ آپ کے اوپر اتاری ہوئی شریعت قرآن و حدیث کے بارے میں اختلاف تھا، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اب چلیے ہم اسی حدیث کے پر آتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے یہ بات سنی کہ وہ لوگ آپ کی شریعت کے اندر کمی بیشی یا شفاعت اور ریکویسٹ کے نام کے پر تبدیلی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت شدید غصہ ہوئے اور کہا، لوگوں کو جمع کیا، انما اہلک الذین کانوا من قبلکم، کہا کہ تم سے پہلے لوگوں کو ہلاک اور تباہ برباد کیوں کیا گیا؟ اس کی وجہ یہ تھی
کہ اذا سرق فیہم الشریف ترکو واذا سرق فیہم الضعیف اقاموا علی الحد، کہ جب ان میں کا کوئی شریف زیادہ عہدے والا سماج کا باعزت آدمی پیسے والا یہ چوری کرتا اسے چھوڑ دیا کرتے تھے، لیکن اگر کوئی کمزور آدمی غریب آدمی چوری کرتا اس کے پر اللہ کے قانون کو نافذ کرتے تھے۔ وَأَيْمُ اللَّهِ لَوْ أَنَّ فَاطِمَ ابْنَتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا، اللہ کی قسم اگر میری لخت جگر حضرت فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ چوری کرے میں ہاتھ کو کاٹ دوں گا، اپنے ہاتھوں سے کاٹوں گا اپنے لخت جگر کا۔ یا صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون کی اہمیت بیان کی، شریعت کی اہمیت کو بیان کیا۔ محترم ناظرین، چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے بخاری کے حوالے سے پیش کی ہے اس کے پر جو نکات ہیں اور اہم باتیں ہیں آئندہ کے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے انشاءاللہ لے کر حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔